السلام علیکم. ملک کے بیشتر علاقوں میں وقفے وقفے سے بارش اور برفباری کا سلسلہ جاری ہے. گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران شمالی بلوچستان، اسلام آباد سمیت پنجاب، خیبر پختونخوا اور کشمیر کے اضلاع میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش ہوئی. سب سے زیادہ بارش اپر دیر میں 54، ساہیوال 36، نورپور تھل 32 اور بھاول نگر میں 26 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی. جمعہ کے روز خیبر پختونخوا، اسلام آباد سمیت پنجاب، کشمیر اور گلگت بلتستان میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ مزید بارش اور بلند پہاڑوں پر برف باری کا سلسلہ وقفے وقفے سے جاری رہے گا. ہفتہ اور اتوار کے روز بھی بالائی خیبر پختونخوا، اسلام آباد سمیت بالائی پنجاب، کشمیر اور گلگت بلتستان میں مزید بارش، بلند پہاڑوں پر برف باری اور بعض مقامات پر موسلادھار بارش اور ژالہ باری کا بھی امکان ہے. اگلے 3 روز کے دوران کشمیر اور گلگت بلتستان کی وادیوں میں بیشتر مقامات پر مزید بارش اور بلند پہاڑوں پر برف باری. بارش کے باعث کشمیر کے مقامی ندی نالوں میں طغیانی اور لینڈ سلائڈنگ کا خدشہ ہے. جمعہ کے روز اسلام آباد سمیت پنجاب بھر میں بارش کا سلسلہ وقفے وقفے سے جاری رہے گا. اس دوران بعض مقامات پر موسلادھار بارش کے ساتھ ژالہ باری کا امکان ہے. ہفتے کے روز اسلام آباد، خطہ پوٹوہار، لاہور، گوجرانوالا، سرگودا، فیصل آباد اور اسے ملحقہ اضلاع میں بارش کی توقع ہے، جبکہ اتوار کے روز اسلام آباد اور خطہ پوٹوہار میں مزید بارش ہو سکتی ہے، جبکہ پنجاب کے دیگر اضلاع میں موسم خشک رہے گا. صوبہ خیبر پختونخوا میں جمعہ کے روز تمام بارانی اور نہری علاقوں میں وقفے وقفے سے تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ مزید بارش کا امکان اور بعض مقامات پر موسلادھار بارش کے ساتھ ژالہ باری کی توقع ہے. بارشوں کے باعث ہزارہ، سوات اور دیر کے مقامی ندی نالوں میں طغیانی، جبکہ پہاڑی علاقوں میں لینڈ سلائڈنگ کا خدشہ ہے. ہفتہ اور اتوار کے روز چترال، دیر، سوات، شانگلہ، کوہستان، مانسیرا، ایبٹ آباد، مردان، چارسدہ، سوابی، پشاور اور کوہاٹ کے اضلاع میں مزید بارش ہو سکتی ہے. اگلے 3 روز کے دوران صوبہ سندھ کے بیشتر اضلاع میں موسم خشک رہے گا. تاہم جمعہ کو سکھر اور جیکب آباد کے اضلاع میں تیز ہواؤں کے ساتھ ہلکی بارش ہو سکتی ہے. جمعہ سے اتوار کے دوران بلوچستان کے زیادہ تر اضلاع میں موسم خشک رہے گا. آج ریکارڈ کیے گئے کم سے کم درجہ حرارت: اسلام آباد 11، لاہور 12، کراچی 19، پشاور 11، کوئٹہ 2، مظفرآباد 6 اور گلگت میں 6 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا.